بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میری پیاری یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سی لان کی شرٹ ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن، بہت ہی سافٹ اینڈ کمفرٹیبل شرٹس ہیں، بی بی گرلز فراک ڈیزائننگ آئیڈیاز، اس کے علاوہ بہت ساری ہیں آپ لوگوں کے لیے بہت خوبصورت خوبصورت سی ڈیزائن کی ویڈیوز اویلیبل ہیں۔ ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھیے گا، اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔